मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह चाहते हैं कि तुम मेरी खातिर ख्वाहिशात का गला घोंटो। ये जो जहाज़ों के पायलट होते हैं ना, इनको रोज़ा रखने की इजाज़त नहीं होती। मैंने बहुत सारे पायलटों से इंटरव्यू लिया कि भाई क्यों आप लोग को रोज़ा नहीं रखने देते। वो कहते हैं जब रोज़ा रखता है ना इंसान, तो रोज़े में तबीयत इंसान की ढीली ढीली सी होती है। ये होता भी है ऐसे आपने देखा होगा रमज़ान में असर के वक्त में हम कैसे ढीले ढीले से बैठे हुए होते हैं, किसी भी चीज़ में लुत्फ़ और मज़ा नहीं रहता। तो उन्होंने कहा पायलट के साथ क्योंकि बहुत सारी ज़िंदगियाँ हैं तो इसलिए उसको कुछ ना कुछ खाना पड़ता है। तो मेरा मकसद अभी ये बताना नहीं है कि पायलट ऐसा करते नहीं करते, लेकिन ये है कि इंसान कई घंटे तक जब ना खाए ना पिए तो उसकी लाइफ बोरिंग होना शुरू हो जाती है। तो अल्लाह ताला ने हमें 1 महीने के लिए बोरियत में डाल दिया। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे भाई? तो क्यों डाला अल्लाह ताला ने हमें? मादा परस्त लोगों की समझ में ये बात नहीं आई, तभी बहुत से लोग रोज़ा नहीं रखते। वो कहते हैं हम काम नहीं कर पाते, हम मेहनत नहीं कर पाते, हम बोरियत महसूस होना शुरू हो जाती है। लेकिन जो लोग अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखते हैं उन्हें पता है कि इसमें हमारा ही फ़ायदा है। वो थोड़ी सी टेंशन उठाते हैं और अपनी लाइफ को पहले से ज़्यादा अच्छा बना लेते हैं। तो रमज़ान का जो मकसद अल्लाह ने बताया है, जो मैंने कुरान की आयत पढ़ी, फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम्हारे अंदर ख्वाहिशात को कंट्रोल करने का जज्बा पैदा हो। देखिए जब हम किसी से हम चाहते हैं ना कि ये बच्चा लाड प्यार में बिगड़ रहा है, आपने देखा होगा माँ बाप के 2 बच्चे, एक को माँ बाप ज़्यादा पैसे नहीं देते, एक एतदाल में देते हैं, और एक बच्चे को जब वो मांगे पैसे दे देते हैं। माँ बाप का ख्याल यह था जिस बच्चे को हम लाड प्यार में पाल रहे हैं, इसकी हर ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं, तो ये तो बहुत नेक बच्चा बनेगा, ये बहुत नेक बनेगा क्योंकि इसकी हम हर ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं। तो आपका क्या ख्याल है, वो नेक बनता है, ये बिगड़ जाता है? वो बिगड़ जाता है वो। तो हमारा भी मामला ऐसे ही है, हमारी पूरे साल हर ख्वाहिश पूरी होती है, हर ख्वाहिश हमारी पूरे साल पूरी होती है। इससे फायदा के बजाय नुकसान होना शुरू हो जाता है। बहुत सारे अल्लाह ने हमें हकाम दिए हैं, नज़र की हिफाजत है, सूद नहीं खाना, माँ बाप के सामने उफ नहीं करना, नमाज की पाबंदी है 5 टाइम। तो जब अल्लाह देखते हैं ना ये बिगड़ना शुरू हो गए हैं, तो अल्लाह हमसे कुछ वक्त के लिए एक ऐसी नेमत छीनते हैं जो इंसान के लिए सबसे ज़्यादा मरगूब तरीन नेमत है, जिसको खाना और पीना कहा जाता है। जब पेट खाली होता है ना, भूख लग रही होती है, किसी काम में दिल नहीं लगता। आपकी कोई भी ख्वाहिश अगर छूट जाए आपसे, फिर भी ऐसा नहीं होता कि काम में दिल न लगे। आप खाना पीना एक ऐसी चीज़ है कि अगर आपको कुछ घंटों तक खाना पीना ना दिया जाए और पीना भी छीन लिया जाए आपसे, तो डॉक्टर लोग आजकल फास्टिंग का कहते हैं, तो उसमें कहते हैं लिक्विड ले सकते हैं आप, कह रहे होते हैं ना, पानी पी सकते हैं, कॉफ़ी पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं। मैं लोगों से कहता हूँ अल्लाह ताला अगर रमज़ान में हमें सिर्फ आधा कप चाय की इजाज़त दे देते तो पूरा महीना रोज़ा हमारे लिए कोई टेंशन नहीं होता। एक आधा कप, एक घूंट की भी इजाज़त नहीं है। एक साहब मुझे कहने लगे कि यार अल्लाह ताला अगर सिर्फ सुबह 8 बजे आधा कप चाय की इजाज़त दे देते तो नाश्ते का लुक तो आ जाता ना, थोड़ा सा, इसी से तसल्ली हो जाती, थोड़ा सा लुक आ जाता नाश्ते का। वो लुक लाने की भी इजाज़त नहीं है। तो 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन, 8 दिन, 9 दिन, 10 दिन, ये आसान नहीं है। 11, 12, 13, पूरा महीना आप अगर गिनती गिनना शुरू करें, आम दिनों में आप एक रोज़ा रखने की कोशिश करें, किस कदर टेंशन होती है, इंसान सोचता ही रहता है वो। तो जिस कौम से एक रोज़ा नहीं रखा जा रहा होता आम दिनों में, उसको अल्लाह अचानक पूरे महीने के रोज़ों का हुक्म दे देते हैं। तो उसमें अल्लाह ने हमें हिकमत बताई है। हिकमत ये है कि तुम्हारे अंदर अपने नफ्स पे और अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल करने का जज्बा पैदा हो, तुम्हारी ब्रेकें मजबूत हो जाए। जब इंसान गुनाह की तरफ जाता है तो उसकी ब्रेकें फेल हो जाती हैं। कुछ लोगों में क़ुव्वत इरादी बहुत कमज़ोर हो जाती है, वो बहुत कुछ करना चाहते हैं। आपने नौजवान बहुत से देखे होंगे ना, यार मैं ये करना चाहता हूँ लेकिन मुझसे होता ही नहीं है, यार मैं ये बनना चाहता हूँ लेकिन मुझसे
ہوتا ہی نہیں ہے. میں پڑھنا چاہتا ہوں، مجھ سے پڑھا ہی نہیں جاتا. میں پیسے کمانا چاہتا ہوں، کمایا ہی نہیں جاتا. تو اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنے کے لیے جو بریک شو تھے نا، وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ وہ ڈھیلے ہو جاتے ہیں. تو انسان کی جو قوت استعمال نہیں ہوتی نا، یہ خوب سمجھ لیں، وہ قوت کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے. اگر آپ ان ٹانگوں سے چلیں گے نہیں تو آہستہ آہستہ آپ میں چلنے کی صلاحیت ختم. اگر آپ اپنے ہاتھوں سے ویٹ نہیں اٹھائیں گے تو آہستہ آہستہ ہاتھوں میں وزن اٹھانے کی صلاحیت ختم. تو خوب سمجھ لیں، اسی طرح اگر آپ اپنی خواہشات کو کنٹرول نہیں کریں گے تو آپ کے اندر کنٹرولنگ سسٹم آہستہ آہستہ ڈھیلا ہو جائے گا. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ میرا خیال ہے آسان زبان میں کوئی مشکل تو نہیں ہے. تو اسلام کا فلسفہ یہ ہے کہ جو سکون کی زندگی چاہتا ہے نا، وہ اپنی خواہشات پوری نہ کرے. کچھ خواہشات تو پوری ہوں گی لیکن اس کو خواہشات پہ کنٹرول کرنا سیکھے. وہ کنٹرول کرنا سیکھیں گے تو زندگی میں سکون آئے گا، ورنہ پوری کرتے رہیں گے تو خودکشی کی طرف جائیں گے. آج دیکھیں، پہلے زمانے میں مسائل کم نہیں تھے، زیادہ تھے. پہلے زمانے میں غربت زیادہ تھی، پریشانیاں زیادہ تھیں، خودکشیاں بہت کم تھیں. اور آپ سروے کریں، اس زمانے میں پہلے کی نسبت خوشحالی بہت زیادہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں پہلے زمانے میں اس لائٹ میں بیٹھ کے آپ اس ٹائم پہ کوئی بات کر سکتے تھے کسی کے ساتھ؟ اگر میں آج سے 100 سال پہلے اتنے سے مجمع سے خطاب کر رہا ہوتا تو مجھے 4 گنا زیادہ آواز میں گلا پھاڑ کے کرنا ہوتا، کیونکہ مائک ایجاد بولے نہیں ہوا تھا. مائک ایجاد نہیں ہوا تھا. اندھیرا ہوتا، چراغ لے کے بیٹھے ہوتے اور 2 بندے اس چراغ کو ہوا سے بچا رہے ہوتے بیٹھے. تعیش تو پہلے کی نسبت بہت زیادہ بڑھ چکا ہے اس زمانے میں. لیکن جتنے اس زمانے میں سٹریس اور ڈپریشن اور خودکشیوں کی کیسز ہیں، یہ پہلے آپ اپنے باپ دادا میں اس کا تصور بھی نہیں کرتے ہوں گے. تو خواہشات ساری پوری ہونے سے بھائی زندگی میں سکون نہیں آتا. خواہشات کو لگام دینے سے سکون آتا ہے. کچھ لگام دیں گے تو پھر دیکھیں، جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو پھر افطاری کا مزہ آتا ہے نا، کھانے کا بھی مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے. تبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للصائم فرحتان، روزے داروں کے لیے 2 خوشیاں ہیں. ایک خوشی تو جب وہ افطار کرتا ہے، اور ایک خوشی یہ سوچتا ہے کہ اللہ نے روزے کا اجر میرے لیے آخرت میں رکھ دیا. تو رمضان میں روزے تو امید ہے انشاءاللہ آپ سب لوگ رکھیں گے، لیکن میرا مقصد ابھی روزے کی ترغیب دینا نہیں ہے. میرا مقصد ابھی یہ ہے کہ جس کام کے لیے روزہ ہم سے رکھوایا جاتا ہے نا، اس کام کو بھی فوکس کریں. وہ ہے ہماری کنٹرولنگ پاور کیا ہو جائے، بڑھ جائے. دیکھو، ڈاکٹر جب آپ کو کوئی دوا دیتا ہے نا، تو وہ دوا میں آپ کی کوئی بھی نیت ہو، وہ دوا اپنا کام کرے گی. آپ کے سر میں درد ہو رہا ہے، آپ کو بخار ہو رہا ہے، ڈاکٹر نے کہا کہ یہ 2 گولی پیناڈول کھا لیں. آپ نے نیت کی کہ میں نیت کرتا ہوں پیناڈول سے کہ میرا پیٹ ٹھیک ہو جائے، تو اس نیت کا کوئی فرق اثر پڑے گا؟ بھائی وہ جا کے کس کا وہ سر کا درد، وہ پیٹ کا قبض ٹھیک، آپ کو قبض بھی تھا، آپ نے 2 گولی کھائی کہ بھائی ڈاکٹر نے تو اس دی ہے کہ سر درد صحیح ہوگا، لیکن میں نیت کرتا ہوں میں یہ گولی اس لیے کھا رہا ہوں تاکہ میرا قبض ختم ہو جائے، تو ہو جائے گا ختم. بھائی وہ دوا جس کام کے لیے بنی ہے نا، وہ وہی کام کرے گی. لیکن جو روحانی دوائیں اللہ نے ہمارے لیے رکھی ہیں، جیسے نماز کے بارے میں کہا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے حیائی سے روکتی ہے. روزے کے بارے میں کہا کنٹرولنگ پاور کو بڑھا دیتا ہے روزہ. تو یہ جو روحانی دوائیں ہیں نا، جو ہمیں اندر سے ہماری الائٹمنٹ کو صحیح کرتی ہیں اور ہمیں ٹھیک کر دیتی ہیں، تو ان میں جب تک اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی نیت نہیں ہوگی، دوا اثر بولے نہیں کرے. تبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب صائم لیس لہم فی الصوم الا الجوع، بہت سے روزے دار ایسے ہیں جن کو روزے میں بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. بہت سے تہجد گزار ایسے ہیں جن کو نیند قربان کرنے کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. علماء نے اس حدیث کا مطلب بیان کیا کہ روزہ تو ثواب تو مل جائے گا روزے کا، لیکن کچھ بھی حاصل نہ ہونے کا مطلب جو روزے کا مقصد تھا، جس کے لیے اللہ نے روزہ فرض کیا تھا، وہ مقصد حاصل نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ ان لوگوں کا مقصد ہوتا ہی نہیں اس چیز کو حاصل کرنا، ایک فارمیلٹی پوری کر رہے ہوتے ہیں روزہ رکھ کے. تبھی آپ دیکھیں نا، رمضان سے پہلے جو حالت ہوتی ہے، مجال ہے کوئی 180 ڈگری میں سے 1 ڈگری میں بھی کمی آئی ہو. جیسا رمضان سے پہلے
بالکل 100% رمضان کے بعد ویسے کا ویسا ہی ہوتا ہے آدمی, خواتین بھی اور مرد بھی. بلکہ اعتکاف میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ رمضان کے آخری عشرے میں شروع ہو جاتے ہیں کہ اب عید کے بعد ہم نے کیا کیا ڈرامے کرنے ہیں ہم نے جا کے.